کسی بھی اصطلاح میں جو اپنے آپ کو نبی کہتا ہے، نبی کا سایہ کہتا ہے، ذلی نبی کہتا ہے، یا جو بھی نبی سمجھتا ہے، وہ دجال ہے، کذاب ہے، لعنتی ہے۔ امتی اور مومن ہونے کی دلیل ہی یہی ہے کہ غیر مشروع طور پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی سمجھا جائے۔ اب ابو ذوالفقار، ابتدا میں جب فتنہ ارتداد نے سر اٹھایا تو اس وقت اس کو کچلا صدیق اکبر نے، اس وقت فتنہ ارتداد کو کچلا صدیق اکبر نے، اور الحمدللہ آج اس فتنہ ارتداد کو اگر کچلے گا تو انشاءاللہ مسعود احمد صدیقی کچلیں گے۔ بلکہ اور عملی طور پر انشاءاللہ مسعود احمد صدیقی لاسانی سرکار صفحے اول کے ہراول مجاہد بن کر انشاءاللہ ختم نبوت پر بھی پہرہ دیں گے، اور سرکار کے تحفظ ناموس رسالت پر بھی پہرہ دیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ خون دل دے کے دکھانے کے رخے برگ گلاب، ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے، اور میرے مرشد نے جو ہمیں عقیدہ بتایا ہے وہ یہی ہے کہ نماز اچھی، روزہ اچھا، حج اچھا، زکات اچھی، مگر میں باوجود اس کے مسلمان ہو نہیں سکتا، اور نہ جب تک قتمروں میں خواجہ بتحا کی عزت پر، خدا شاہد ہے کامل میرا ایمان ہو نہیں سکتا۔